अस्सलाम वालेकुम। मैं तारक जावेद पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन के चैनल से आपसे मुखातब हूँ और इस दरमियान 2 दिन मैं हाज़िर नहीं हो सका। उसकी वजह सफ़र था इस्लामाबाद, के बाद बन्नू, फिर कोहाट से वापस रावलपिंडी और रावलपिंडी से कल शाम 8 बजे वापस लाहौर। तो ये एक अपना मेरे बिज़नेस का इंतज़ामी सिलसिले में एक टूर था और सफ़र इतना मुसलसल रहा कि 2 दिन तज्ज़िये के लिए बर वक्त जो है ना रिकॉर्डिंग मुमकिन नहीं हो सकी। जब भी टाइम मिला तो तज्ज़िये का वक्त गुजर चुका होता था, तो इसलिए अगर तज्ज़िया वक्त से पहले लोगों तक ना पहुंच सके, जो इन्फॉर्मेशन हम देना चाह रहे हैं वो वक्त से पहले ना पहुंच सके, तो फिर उसका फ़ायदा कोई नहीं होता। तो इस तरह से 2 दिन गैर हाज़िरी रही, उसके लिए मैं आपसे माज़रत खा हूँ। आज हम फिर हाज़िर हैं। आज 10 जुलाई है, जुम्मतुल मुबारक है। और इस दौरान 2 दिन में जो कुछ हुआ उसकी बात करेंगे, जो आज हो रहा है उसकी बात करेंगे, और जो आने वाले दिनों में होने का इम्कान है उससे के मतलब बात करेंगे। और जो भी इंफॉर्मेशन हम तक पहुँचाई गई हैं, जो सूरत हाल मुतवक्किल है उसके मतलब आपको आगाह करेंगे। दुनिया कुछ सुकून में आना शुरू हुई थी। जंग के बादल छटे थे, MOU साइन हुए, पूरी दुनिया में खुशी का इजहार किया जा रहा था। लेकिन परसों से फिर मामलात ख़राब होना शुरू हो गए हैं। ईरान अमेरिकन बेसिस पे अटैक कर रहा है और अमेरिकन ईरान पे अटैक कर रहे हैं, और जो इसराइल की एक ख्वाहिश थी वो पूरी करने की कोशिश की जा रही है। अब तो लोग दबे दबे अल्फाज में ये कहना भी शुरू हो गए हैं कि शायद ईरान ही मुफाहमत नहीं चाहता, ईरान ही जंग के बादल छटने को राज़ी नहीं है, क्योंकि इस दफ़ा जो पहला हमला हुआ है वो ईरान की तरफ से किया गया, तो लोग उस पर बात कर रहे हैं। अमेरिका बहादुर तो जैसा था वैसा ही है, सुबह कुछ शाम को कुछ। लेकिन ईरान की तरफ से ये रवैया शायद अब लोगों को पसंद नहीं आ रहा। ज़रूरी नहीं कि इसमें नुकसान ईरान का या इसराइल का या अमेरिकन का ही हो रहा हो, इसमें पूरी दुनिया नुकसान में जा रही है। पूरी दुनिया की मईशत डामाडोल हुई है, हर जगह पे महंगाई का सामना करना पड़ रहा है, और पाकिस्तान तो ख़ास तौर पर इसके असरात की जद में है। तो कोशिश यही होनी चाहिए कि ये जंग जो है ना ये दोबारा शुरू ना हो। तेल की कीमतें जो कम हुई थी अब कल से वो दोबारा बढ़ना शुरू हो गई हैं। ज़ाहिर अगर इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमत बढ़ती है तो उसका असर पाकिस्तान पे भी आएगा, बाकी दुनिया पे भी आएगा। तो अगर तेल की कीमतें फिर वहीं पे जा पहुंचती हैं तो महंगाई में जो थोड़ी सी कमी आना भी शुरू हुई थी उसका ख़ात्मा हो जाएगा। और फिर महंगी चीज़ें, महंगी दवाइयाँ, महंगी फीडें, महंगी खुराक, ये सारा कुछ हमारे सामने होगा। तो हम ईरानी भाइयों से भी गुजारिश करते हैं, हमारी गुजारिश वहाँ तक पता नहीं पहुँचती है या नहीं पहुँचती, बल जहाँ तक अपने हिस्से की शम्मा जलाने का तल्लक है वो होनी चाहिए। तो हम ईरानी भाइयों से ये गुजारिश करते हैं कि सिर्फ अपने मफाद को नज़रअंदाज करते हुए, ज़रूरी नहीं कि आप अपने मफाद के लिए जंग करें, आपको लोगों के मफाद की खातिर भी जंग छोड़नी पड़ सकती है। और आप अक़वाम आलम के लिए, अपने ईरान के लिए जंग से जितना दूर हो सकें दूर होने की कोशिश करें कि इसमें आपका भी फ़ायदा और पूरी दुनिया का भी फ़ायदा। कल 285 रुपये रेट था, लेकिन गलती से लिस्ट के लिए रेट 280 रुपये सेंड हो गया, और जब बाद में पता चला तो हमने लिस्ट पे दोबारा रिवाइज रेट 285 लेके सेंड कर दिया। और उसमें मैंने मैसेज भी किया कि ये टोटल मेरी गलती है और मैं अपनी गलती पे माजरत भी करता हूँ, और उसको दूर करने के लिए हमने भरपूर भी कोशिश की। फार्मर का 285 का रेट 285 ही दिलवाया। ऐसी गलतियाँ कभी कभार हो जाती हैं, कभी जाने में, कभी अनजाने में, कभी राइटिंग मिस्टेक हो जाती है, कहीं इंटरनेट ना होने की वजह से, लेट सवेर होने की वजह से हो जाती है। तो बहरहाल जब भी कभी ऐसी गलती हो जाए तो उसको माफ़ किया करें, आपकी बहुत मेहरबानी। अब आते हैं हम आज के तज्ज़िये की तरफ। तो आज कल भी रेट 280 रुपये था, लेकिन मंडी जो है ना वो 280 से 275 फिर 270 रुपये तक सेल हुई। उसकी वजह यही थी कि मुर्गी भरपूर आई और डिमांड उतनी नहीं थी। बहरहाल भारी मुर्गी ख़त्म होती जा रही है, लेकिन ख़त्म नहीं हुई, अभी कम हुई है, और अभी कुछ मुर्गी मौजूद है। अभी आज भी 7-7 किलो की मुर्गी पहलवान ब्रायलर हाउस से आई, और मंडी में वो तस्वीरें भी आप लोगों ने देखी। अल्लाह ताला उनकी हिम्मत में और इजाफा करे जो ये 7-7 की मुर्गी पालते हैं। तो बहरहाल कहने का मतलब ये है कि भारी मुर्गी में कमी हो गई है, काफ़ी सारी कमी हो गई है, और उसकी वजह जो छोटे रेट पे कटवाई है मुर्गी की वो है। अब ज़रा रेट बेहतर हो रहा है,
نقصان سے فارمر باہر نکل رہا ہے، اور انشاءاللہ باری مرغی ختم ہوتی ہے تو پھر ریٹ بھی مزید بہتر ہو جائے گا۔ جنوبی پنجاب ساتھ نہیں دے رہا، ورنہ سرگودا، راولپنڈی، گجرانوالہ یہ کافی پوزیشن بہتر ہے، صرف جنوب کی وجہ سے کچھ پوزیشن خراب ہے، اور وہ بھی خرابی 2-4 دن چلنے کا امکان ہے۔ فارمرز بھائیوں میں ایک بات مشترک ہے کہ وہ لیڈر ہوں یا وہ فارمر ہوں یا وہ حزب اختلاف سے ہوں یا وہ اقتدار میں ہوں، یہ بہت جلدی خوش فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تھوڑی سی مرغی کی پوزیشن بہتر ہونا شروع ہوتی ہے تو یہ پھر مرغی ہولڈ کرنا بھی شروع کرتے ہیں، اور یہ 100 روپے سے کم جو اس میں تیزی ہے اس کو بھی برداشت نہیں کرتے۔ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کم از کم 100 روپے کا اضافہ 1-2 دن میں ہی ہو جائے، تو یہی چیز ریٹ کو دوبارہ خراب کرنے کا باعث بنتا ہے۔ جو آج پوزیشن نظر آ رہی تھی منڈیوں کے حساب سے، رات کے مالوں کے حساب سے، رات کے لیس کے حساب سے، آج کا ریٹ 275 روپے اناؤنس کرنا بنتا تھا، لیکن بہرحال 280 روپے کر دیا گیا۔ اچھی بات ہے، فارمرز کے مفاد میں 280 روپے کیا گیا، لیکن جو سٹریٹجی چل رہی ہے ان دنوں، جو ریٹ میکنزم چل رہا ہے، اس کی خلاف ورزی ہے۔ اور اس میں ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ کوئی بہت بڑا جرم کر دیا گیا، میں ایک عمومی بات کر رہا ہوں کہ جو فارمرز حضرات خوش فہمی میں آ جاتے ہیں نا، ایک دم ریٹ کو چلنے نہیں دیتے، وہ اس طرح کے اقدامات کرتے ہیں۔ اب ایک طرف رات کو ریٹ کم کرنے کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ مال تو موجود ہیں، جنوبی پنجاب موجود ہے اور مال وافر بھی ہیں، موجود بھی ہیں، اور کچھ لوگ ریٹ بڑھانے کی بات کر رہے ہیں جو لوکل ہماری کمیونٹی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ مال مل ہی نہیں رہے، مرغی بالکل مفقود ہو گئی ہے۔ وہ پنجابی کی مثال ہے کہ مرغی کھجیوں پہ چڑھ گئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی شام کو ریٹ بڑھانا پڑے گا۔ جو لوگ باہر سے مال لاتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں رات کو ریٹ کم کرنا پڑے گا، تو یہ عجیب سی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ لیکن بہرحال موجودہ جو میکنزم ہے، جو رات کو لیس چلی ہے، اس کے مطابق آج ریٹ کم کرنا بنتا ہے اور کم کرنا پڑے گا۔ 5 روپے تو کم از کم اس کی میں کمی جو ہے نا وہ یقینی ہے۔ 75 روپے ریٹ چلنے کا امکان ہے۔ ہاں، اگر اس کو 280 چلانے کی کوشش کی جاتی ہے میں تو کوئی اعتراض نہیں، لیکن پھر وہی ریٹ رات کو اگر 5+2+2 لیس تھی، آج وہ کچھ مزید بڑھ سکتی ہے۔ تو مشاورت کے بعد بہرحال جو بھی فیصلہ ہوگا، لیکن میرے خیال میں 275 روپے ہی ریٹ بنتا ہے۔ اب آج 280 روپے ریٹ کیا گیا یا کروایا گیا، اس میں مزید اضافے کی بھی خواہش یا توقع کی جا رہی ہے، تو یہ جو اضافے ہیں، یہ جو خوش فہمی ہیں، یہ ان لوگوں کی طرف سے مسلط کی جا رہی ہیں یا بتائی جا رہی ہیں یا سمجھائی جا رہی ہیں، ان کا بالواسطہ یا بلا واسطہ کسی نہ کسی طرح چوزے کے ریٹ سے تعلق ہے۔ چوزے کے ریٹ میں آج 5 روپے کا اضافہ کیا گیا، اور اگر ان خوش فہمیوں کو برقرار رکھا گیا تو یہ اضافہ مزید بڑھ سکتا ہے۔ بہرحال چوزے کا بزنس بھی بزنس ہے، اس میں بھی نفع نقصان ہوتا ہے، وہ بھی لوگ کمائی کے لیے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں بھی برکت فرمائے، ان کے بھی رزق میں اضافہ فرمائے، ان کی پریشانیاں دور فرمائے۔ بہرحال فارمر کی جو فیزیبلٹی بنتی ہے، جو نفع نقصان کا تناسب بنتا ہے، اس میں چوزے کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے۔ فیڈ کی ریٹ میں کمی ہونے سے بلا شبہ فیڈ کی کاسٹ کم ہو گئی ہے، چوزے کا ریٹ بھی کم ہو رہا ہے، لیکن یہ بالآخر بڑھنا بھی ہے۔ سدا چوزہ 10-20-30 کا نہیں رہنا، یہ ذہن میں رکھیے گا، لیکن آگے جو سیلوں کی پوزیشن ہے، جو ڈیمانڈ کی پوزیشن ہے، جو کنزیومرز کی کنزمپشن کی پوزیشن ہے، وہ آپ کے سامنے ہے۔ آنے والے دنوں میں موسم شاید بہتر ہو تو کچھ سیل مزید بڑھ جائے۔ سفر کا مہینہ شروع ہوتے ہی اللہ تعالیٰ خیر سے کاروبار میں، مطلب اس کی مرغی کا جو بزنس، اس کی سیل میں، اس کی کنزمپشن میں اضافہ ہو جاتا ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کاروبار میں بھی برکت فرمائے گا، ریٹ میں بھی برکت فرمائے گا، اور نقصان سے بھی بچائے گا، کیونکہ یہ ایک زوال والا ریٹ چل رہا ہے اور اس پہ عروج بھی آنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ عروج جلد از جلد آ جائے۔ آخر میں پھر یہی ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو بھاری مرغی 7-7 کلو کی مرغی کرتے ہیں، یہ آپ لوگ ہو سکے تو اس سے گریز کریں۔ اگر آپ 2500 حد 3 کلو کی مرغی بیچتے رہیں گے تو کبھی بھی شاید نقصان میں نہ جائیں، کوئی بھائی بھی نقصان میں نہ جائے۔ ڈیزیز پریشر کی وجہ سے شاید نقصان اگر ہو جائے تو ہو جائے، لیکن ریٹ کی وجہ سے کوئی بندہ نقصان میں نہیں جائے گا۔ لیکن یہ ساری چیزیں آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں، اس کے باوجود کرتے ہیں، اس کے باوجود کہنا ہمارا فرض بنتا ہے، آپ مانے نہ مانے وہ آپ کی مرضی ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، بہترین رزق عطا فرمائے، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کا باعث بنائے۔ آپ سے کل تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ خدا حافظ، اور پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔